ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کر رہے ہیں، شارجہ سے کراچی آنے والی خلیجی ایئر لائن ایئر عربیہ کی پرواز کا توازن بگڑ گیا جس کے نتیجے میں 6 افراد زخمی ہو گئے۔ شارجہ سے کراچی کو آتے ہوئے ایئر عربیہ کی پرواز نمبر 9054 کا طیارہ ایئر پاکٹ میں آ گیا جس کی وجہ سے طیارے کو شدید جھٹکے لگے جس کے نتیجے میں 3 فضائی میزبان اور 3 مسافر زخمی ہو گئے۔ مسافروں کے زخمی ہونے کی وجہ سیٹ بیلٹ کا نہ باندھنا تھا جبکہ بیگج ہولڈ میں رکھا گیا سامان نیچے گرنے سے مسافر زخمی ہوئے۔ کراچی ایئرپورٹ پر لینڈنگ کے فوری بعد زخمیوں کو سول ایویشن اتھارٹی کے ڈاکٹرز نے ایئرپورٹ پر ہی فوری طبی امداد دی جبکہ ایک زخمی بچی کو بازو میں فریکچر ہونے کی وجہ سے ہسپتال بھیجا گیا۔ ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، شارجہ سے کراچی کو آنے والی خلیجی ایئر لائن ایئر عربیہ کی پرواز کا توازن بگڑ گیا جس کے نتیجے میں 6 افراد زخمی ہو گئے۔ شارجہ سے کراچی کو آتے ہوئے ایئر عربیہ کی پرواز نمبر 9054 کا طیارہ ایئر پاکٹ میں آ گیا جس کی وجہ سے طیارے کو شدید جھٹکے لگے۔